السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں ویورز؟ آج ہم آپ لوگوں کو ایک بہت ہی بڑی امپورٹنٹ بات کرنے والے ہیں، اور ہمارے جو کلائنٹ کافی زیادہ جو پٹیاں لگواتے ہیں دروازوں کے ساتھ ساتھ، جیسا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں، یہ دروازوں کے ساتھ ساتھ جو پٹی لگائی جاتی ہے اس کی ایک خاص امپورٹنٹ آپ لوگوں کے لیے اہم ہے کہ آپ لوگ یہ لگوانی چاہیے، یہ نہیں لگوانی چاہیے، یہ بہت ہی ضروری ہے۔ میں اپنے بھائیوں کو اسی ایک میسیج دینا چاہوں گا کہ یہ کیا نقصان ہے، کیا فائدہ مند ہے۔ تو سب سے پہلے تو ہم اس کا آپ لوگوں کو، یہ لگی ہوئی ہے پٹی، تو یہ بہتر ہے کہ یہ جو پٹی ہے یہ پہلے لگی ہوئی ہے۔ ابھی ہمارے پاس یہ گاڑی جو ہے، وہ ہمارا جو یہاں کا کلیننگ کا کام ہے، تو اس لیے ہمارے پاس گاڑی آئی ہے۔ تو میں نے کہا ایک میسیج جو ہے نا، یہ آپ لوگوں کی اسپیشل بنا لوں کہ آپ اپنی گاڑی کو، نیو گاڑیوں کو جو لگوا رہے ہیں، وہ لگوانا چاہیے کہ نہیں لگوانا چاہیے۔ تو بڑھتے ہیں، جب پہلے یہ جو ہم نے پٹی اتاری ہے اس کے نیچے جو ہے وہ کیا نکلا ہے، وہ آپ لوگوں کو پہلے گائیڈ کرتا ہوں۔ جی ویورز، ابھی آئے ہیں دوسری سائڈ پہ، اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بھائیوں نے جو اکثر آپ لوگ جا کے پٹیاں لگوا رہے ہوتے ہیں سائڈ کناری خوبصورتی کے لیے، یہ خوبصورتی کا راز ہے جی۔ جو آپ کے پینٹ کو جو ہے وہ کمزور کر کے اس وہ پینٹ کو ڈیمیج کر رہا ہے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ لوگ، یہ جیسے کہ یہ دیکھ رہے ہیں، یہ نیچے سارا پینٹ ڈیمیج ہو گیا ہے۔ تو خدا را آپ لوگ یہ چیز سے بچیں اور اپنی گاڑیوں کو بچائیں، اور یہ چیزیں بہت ہی غلط ہے، یہ نہیں لگوانا چاہیے گاڑیوں کے اوپر۔ جیسے کہ آپ لوگ یہاں پہ ایک ربڑ بھی لگوا رہے ہوتے ہیں، جسے کہ آپ کو کہتے ہیں جی سیفٹی کے لیے ہوتا ہے، وہ سیفٹی کے لیے عارضی طور پر ضروری ہوتا ہے۔ تو جیسے وہ ایسا ایسا وہ نرم اندر سے ہوتا ہے، اس کے اندر تار ہوتی ہے، اور وہ جو ہے وہ آپ کے پینٹ کو جو ہوتی ہے وہ یہاں سے بھی ڈیمیج کر رہی ہوتی ہے، اندر والی سائڈ پہ بھی ڈیمیج کر رہی ہوتی ہے۔ تو خدا را اس چیز سے بچیں، یہ ایک میرا میسیج ہے، لوگوں تک ایک میسیج دیں، لوگوں کو، دوستوں کو شیئر بھی کریں، اپنے دوسروں تک میسیج دیں کہ یہ والی جو پٹیاں ہیں، یہ کناری جو آپ دروازوں پہ لگوا رہے ہوتے ہیں، یہ نہیں لگوانا چاہیے۔ تو گانے جی ویورز، یہ دیکھیں میں ابھی اتارنے کی کوشش کر رہا ہوں، اور تھوڑا سا آپ کو گائیڈ کرنے کا کہ یہ نقصان کیا کر رہی ہے۔ یہ دیکھیں جی، جیسے ہی اتار رہا ہوں، یہ دیکھیں، یہ ساتھ ہی پینٹ لے کے جی، یہ دیکھیں، تو یہ دیکھیں جی، یہ ساتھ ساتھ پینٹ بھی اتار رہا ہے، یہ دیکھیں، یہ ساتھ بھی دیکھ بھی رہے ہیں، لگا اترا ہوا ہے، یہ دیکھیں۔ تو میں ذرا آپ لوگوں کو منع کروں گا کہ یہ چیزیں نہیں لگوانی چاہیے آپ کی گاڑی کا، پھر ساری جو ہے مثلا کہ آپ کی پینٹ کا جو سارا معیار ہے وہ خراب ہو جاتا ہے، اور پھر یہاں پہ قلمیں لگانا ضروری ہو جاتی ہیں۔ تو بہتر ہے کہ اس کو کوشش کریں کہ یہ والی جو پٹیاں ہیں دروازوں پہ نہیں لگوانی چاہیے۔ تو تھینک یو سو مچ، ملیں گے آپ لوگوں کو، اچھا گائیڈ کرتے رہیں گے، اللہ حافظ۔